उसने बहुत कोशिश की कि मज़लूमों की चीखों की बाज़गश्त उसे सुनाई न दे, लेकिन उसका दिमाग मुसलसल चीख रहा था और वो मुसलसल एहसास गुनाह ने उसको जकड़ा हुआ था। और वो इस हद तक तकलीफ़ में रहा कि आखिरकार उसने अपनी ज़िंदगी का ख़ात्मा कर लिया। इसराइली फ़ौजी हलाक हो गया। लेकिन ये पहला इसराइली फ़ौजी नहीं है। इसराइली फ़ौज में ख़ुदकुशियों का रुझान खौफनाक हद तक बढ़ चुका है और पिछले 15 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच चुके हैं ये ख़ुदकुशी से मरने वाले फ़ौजियों की तादाद। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। एलेक्स मिलर 23 साल का कसाई जो भेजा गया था गज़ा और उसने गज़ा में बड़े पैमाने पर कत्लेआम किया था, वापस आया। एक 2022 में एक हमले के दौरान वो ज़ख्मी हो गया था वेस्ट बैंक में मगरबी किनारे पे, और वहाँ पर हमले में ज़ख्मी होने के बाद जब वापस आया तो उसको बहुत ही मुश्किलात का सामना करना पड़ा अपनी बहाली में और अपने इलाज के मामले में। और उसके बाद जब वो बेहतर हो गया तो उसने दोबारा सर्व करने का सोचा और वो दोबारा गज़ा चला गया और वहाँ पे उसने बहुत बड़े पैमाने पे कत्लेआम में हिस्सा लिया। लेकिन एक मुसलसल एहसास गुनाह था जो जिसने उसको जकड़ा हुआ था। उसका दिल बेचैन था, उसके दिमाग में धमाके हो रहे थे और वो इसी सूरत हाल में वापस आ गया और छुट्टी लेकर अपने घर बैठ गया। और उसको एहसास गुनाह ने इस शिद्दत से जकड़ा कि आखिरकार उसने अपने आप को गोली मारकर अपनी ज़िंदगी का ख़ात्मा कर लिया और वो मर गया। आखिरी दिनों में वो अपने उस दोस्त को भी याद कर रहा था जो मारा गया हमास से एक झड़प में, और 2025 में उसको हलाक कर दिया था हमास ने। और ये दोनों कसाई बहुत ही मशहूर थे गज़ा में, बड़े पैमाने पे इन्होंने कत्लेआम किया था मज़लूमों का, और आखिरकार ये दोनों अपने अंजाम को पहुंच चुके। लेकिन एलेक्स मिलर की जो मिसाल है ये पहली नहीं है, इससे पहले भी कई लोग अपनी ज़िंदगियों का ख़ात्मा कर चुके हैं और ये ट्रेंड इस कदर खौफनाक हद तक बढ़ चुका है इसराइली फ़ौज में कि संभाला नहीं जा रहा। अब तक तकरीबन 1,70,000 फ़ौजियों ने नफ्सियाती दबाव का शिकार होकर मुख्तलिफ़ मुआलिजीन से रुजू किया और कहा कि हमें बताएं कि हम किस तरह हमें किसी थेरेपी से गुजारें, हमें नींद नहीं आती, हमें उन मज़लूमों के चेहरे सामने आते हैं जिनका हमने कत्लेआम किया। उस वक्त हम समझ रहे थे कि हमने बहुत अच्छा काम किया, इसराइल की बहुत खिदमत की, लेकिन अब वो बच्चे हमें याद आ रहे हैं। वो औरतें जो आखिर वक्त तक हमें दुहाई दे रही थी कि हमें क्यों मार रहे हो, हमारी ज़िंदगी का ख़ात्मा क्यों कर रहे हो, हमने तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ा। हमने उनको गोलियां मारी, उनके सरों में गोलियां मारी, उनको ज़ख्मी करके छोड़ दिया इस हद तक कि हमें पता था कि हम उनको अस्पताल जाने की इजाज़त नहीं देंगे और वो तड़प तड़प कर खून बह जाने से मर जाएंगे। इस तरह की दर्दनाक मौतें जब हमने देने की कोशिश की, जब हमने ये सारे गुनाह किए, तो उसके बाद हमारे दिल को कुछ इत्मीनान मिलता था, लेकिन बाद में हमारी ज़िंदगी अजीरन हो गई, हमारी नींद ख़राब हो गई, हमारा सुकून बर्बाद हो गया। और उसके बाद जब से हम गज़ा में सर्व करते रहे या उसके बाद वापस घर आ गए अपने तेल अवीव में या किसी और शहर के अंदर इसराइल के, हमें एहसास गुनाह मुसलसल जकड़े रहा। और इसी तरह का एक और केस भी आया जो बैत याम उसका इलाका है इसराइल का, वहाँ पर एक शेल्टर में अपने आप को गोली मार ली एक इसराइली फ़ौजी ने, इसलिए कि वो अपने कज़न्स की मौत देख चुका था, अपने दोस्तों की मौत देख चुका था, और उसको अंदाज़ा हुआ था कि वो इसराइली फ़ौज में सिर्फ इसलिए आया था कि वो मज़लूमों का कत्लेआम कर सकेगा या फिर उसको लड़ना नहीं पड़ेगा किसी से। उसको यकीन दिलाया गया था कि तुम्हारा मुकाबला किसी से भी नहीं होना, क्योंकि कोई हमसे लड़ने यहाँ तो नहीं आएगा, और हम जिससे लड़ने जाएंगे उसको हम कमज़ोर ही समझ रहे होंगे, इसीलिए हम तुम्हें वहाँ भेजेंगे। तो उसको अंदाज़ा था कि हाँ, मुझे मज़लूमों से लड़ना पड़ेगा, कमज़ोरों से लड़ना पड़ेगा। लेकिन जब ईरान ने जंग का जवाब देना शुरू किया और इसराइल में मिज़ाइल हमले और हाइपरसोनिक और बैलिस्टिक मिज़ाइल आकर गिरने लगे और हमले होने लगे, तो उसको अंदाज़ा हुआ कि मैं ये जो गन पकड़ कर खड़ा हूँ हाथ में, दुश्मन पर तो चला नहीं सकता, क्योंकि दुश्मन तो यहाँ मौजूद ही नहीं है। वो तो आता है और फ़िज़ाओं से हमला करता है, मुझे मार देता है, और पूरे इसराइल को उसने जहन्नुम बना दिया है, तबाह कर दिया है। ये सोचकर वो बैत याम के एक शेल्टर में गया और मुसलसल छुपा रहा और अपनी फ़ौजी क़यादत से कट गया और उनके अहकामात लेने से उससे इनकार कर दिया। और बिलाखिर इस कदर उसके जहन पर दबाव इतना बढ़ा, उसके नफ्सियाती मसाइल इस कदर बढ़ गए कि उसने अपनी ज़िंदगी का ख़ात्मा करने में ही आफ़ियत जानी, और आखिरी पैगाम में उसने कहा कि मैं जहन्नुम में ज़िंदगी गुजार रहा हूँ, मुझे इस जहन्नुम में नहीं रहना, इससे तो बहुत अच्छा है कि मैं मर जाऊँ। और उसके बाद उसने अपनी ज़िंदगी का ख़ात्मा कर लिया। अगर आप ट्रेंड उठाकर देखें तो आपको अंदाज़ा होगा कि 60 के करीब सुसाइड जो है वो की गई हैं इसराइली आर्मी में अक्टूबर 2023 से 2026 के दौरान। ये केसेस गैर मामूली तौर पर बढ़ गए हैं। जनवरी 2024 से जुलाई 2025 के दौरान
279 ایکٹیو سولجرز نے اپنی جان لینے کی کوشش کی، اپنی زندگی کا خاتمہ کرنے کی کوشش کی۔ 11 جو سولجرز ہیں، 11 فوجی اور پولیس مین ایسے ہیں جو مارے گئے، جو ہلاک ہو گئے، انہوں نے خودکشی کر لی اپریل 2025 میں۔ یہ ایک ہی مہینے میں ہونے والی سب سے زیادہ خودکشیاں قرار دی جا رہی ہیں۔ اور اسی طرح جب یہ ٹرینڈ بڑھا ہے اور تقریباً 22 فوجی ایسے ہیں جنہوں نے 2025 میں خودکشی کی ہے، اور یہ خودکشیوں کی سب سے زیادہ تعداد ہے پچھلے 15 سال کے دوران۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو خودکشیاں کرنے والے جو فوجی ہیں، یہ تمام غزہ میں سرو کر کے آئے تھے، غزہ میں قتل عام کر کے آئے تھے، یہ غزہ سے واپس لوٹے تھے، اور جب سے یہ واپس لوٹے تھے ان کی ذہنی حالت بہت خراب ہو گئی تھی۔ ان کی عمریں 18 سال سے لے کے 23 سال کے درمیان تھیں، یہ کم عمر تھے۔ انہیں پہلے بتایا گیا کہ مسلمانوں کو مارنا بہت اچھا کام ہے، یہ فتنہ فساد ہیں، ان کو ختم کرنا ہے، یہ اسرائیل کے دشمن ہیں، اور یہی سوچ لے کر، یہی نظریہ لے کر وہ وہاں گئے تو انہیں بچے بھی دہشت گرد لگنے لگے، انہیں خواتین بھی خطرناک لگنے لگیں، اور انہوں نے گاجر مولی کی طرح مسلمانوں کو ایک منظم منصوبے کے تحت کاٹنا شروع کر دیا، اور ان کے دل سے رحم بالکل رخصت ہو گیا۔ اور اس کے بعد جب وہ واپس لوٹے تو انہیں اندازہ ہوا کہ وہ بچے خطرہ نہیں تھے، وہ خواتین فتنہ نہیں تھیں، مسلمان جو تھے کسی طرح کا بھی خطرہ اسرائیل کے لیے نہیں تھے، وہ تو مظلوم تھے، وہ تو بے گناہ تھے، وہ تو نہتے تھے، اور ہم نے انہیں یک طرفہ طور پہ گاجر مولی کی طرح کاٹ کر رکھ دیا، اور ہم نے ان پہ ظلم کیا اور مسلسل ظلم کیا، اور یہ ایک ایسی خلش تھی جو بعد میں روگ بن گئی اور وحشت بن گئی دل کا، اور مسلسل وہ اس احساس گناہ کا شکار ہو گئے، اور اس حد تک شکار ہو گئے کہ انہوں نے اپنی زندگیوں کا خاتمہ کر لیا، یا وہ اس حد تک نفسیاتی مسائل سے دوچار ہو گئے کہ انہوں نے اپنی فوج سے جان چھڑا لی، اور انہیں پتہ چل گیا کہ یہ قصابوں کا ایک گروہ ہے جو اسرائیلی آرمی جس کا نام رکھ دیا گیا ہے، اور یہ جاتے ہیں پہلے مظلوموں کو تلاش کرتے ہیں، مظلوم ملک کو تلاش کرتے ہیں، اور پھر ان جگہوں پہ جا کے قتل عام کرتے ہیں، منظم نسل کشی کرتے ہیں، عمارتوں کو تباہ کر دیتے ہیں، معیشت کو گرا دیتے ہیں، اور انسانوں کو مار ڈالتے ہیں، اور یہ کسی طرح بھی انسانیت کی خدمت نہیں ہے، اسرائیل کی خدمت نہیں ہے۔ اور جب ان کو یہ بات سمجھ میں آئی تو اس میں سے بیشتر جو فوجی ہیں انہوں نے خودکشی کر لی، یا پھر وہ نفسیاتی مسائل کا شکار ہو گئے۔ اور یہ ٹرینڈ جب تیزی سے بڑھنے لگا تو ایک اور خطرناک بات سامنے یہ آئی کہ نوجوانوں نے اسرائیلی فوج کا حصہ بننے سے انکار کر دیا، اس حد تک کہ ان کی آرمی کو کولیپس کرنے کے نام سے کا لفظ استعمال کرنا پڑا اس کے آرمی چیف کی طرف سے۔ اس نے کہا کہ یہ اسرائیلی آرمی اس حد تک کمزور ہو چکی ہے کہ اب وہ ٹوٹ رہی ہے، کولیپس ہو رہی ہے، اور وہ یہ بات بتا رہا ہے ارکان پارلیمنٹ کو بھی، لوگوں کو بھی، کہ ہم کہاں سے فوجی لائیں۔ نوجوان تو ملک سے باہر جانے کو ترجیح دے رہے ہیں، وہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح ملک سے جان چھوٹے، بھاگیں، وہ سائبرس بھاگنا شروع ہو گئے ہیں، اور وہ انکار کر رہے ہیں، یا وہ کتاب لے کے بیٹھ جاتے ہیں، مذہبی کتاب تورات لے کے بیٹھ جاتے ہیں اور اس کو پڑھنے لگتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ ہم فوج میں اس لیے بھرتی نہیں ہو سکتے کہ ہم اپنے مذہب کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، اسی لیے ہم تورات پڑھنا چاہ رہے ہیں۔ تو تورات کو ڈھال بنا رہے ہیں اور فوج سے بھاگ رہے ہیں یا صاف انکار کر رہے ہیں۔ اور اب حالات یہ ہیں کہ خواتین کو بڑی تعداد میں فوج میں بھرتی کیا جا رہا ہے۔ اب تک 3 گنا جو ہے وہ خواتین کی بھرتی تیز ہو چکی ہے، اور تقریباً 5 میں سے 1 خاتون جو ہے وہ سولجر اسرائیل میں رکھی گئی ہے۔ 5 اگر سولجرز ہیں تو ان میں سے 1 خاتون ہے، اور خواتین کی اس تیزی سے بڑھتی تعداد کے درمیان ہی ایک اور خبر بھی یہ سامنے آ رہی ہے کہ جو خواتین سے جنسی ہراسانی کے کیسز ہیں اسرائیلی فوج کے اندر، وہ غیر معمولی طور پر بڑھ گئے ہیں، اور خواتین کو کہیں جائے پناہ نہیں مل رہی، وہ اپنی عزتیں نہیں بچا پا رہی اپنے افسران سے، اپنے ساتھی اہلکاروں سے۔ اور سب سے خوفناک بات یہ ہے کہ جب وہ اس کی شکایت کرنے جاتی ہیں تو وہی افسر تعینات کر دیا جاتا ہے انصاف کے لیے، جس افسر سے ان کو شکایت ہوتی ہے، یا اس کے انڈر میں اس کے پسندیدہ لوگوں سے کوئی شکایت ہوتی ہے، اسی افسر کو تعینات کر دیا جاتا ہے، اسی لیے ان کو انصاف نہیں مل پاتا، ان کی شکایات کی سنوائی نہیں ہوتی، اور بیشتر خواتین اس بات پر مجبور ہو گئی ہیں کہ وہ اسرائیل کی فوج سے جان چھڑائیں اور وہاں سے نکلیں۔ تو مجموعی طور پہ اسرائیل کی آرمی چاروں طرف سے پھنس چکی ہے، اپنے ہی لوگوں کی طرف سے پھنس چکی ہے۔ ایک طرف اس کے فوجی بہت تیزی سے خودکشیاں کر رہے ہیں، نفسیاتی مسائل کا شکار ہو رہے ہیں، دوسرا خواتین کو بہت تیزی سے فوج میں بھرتی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ نوجوانوں نے، مردوں نے انکار کر دیا ہے اسرائیلی فوج میں بھرتی ہونے سے، اور ان کی فوج اب اس حد تک کمزور ہو گئی ہے کہ اس کے لیے اسرائیل کا آرمی چیف خود ٹوٹنے کا لفظ استعمال کر رہا ہے۔ آنے والے دن اسرائیلی آرمی کے لیے بہت پریشان کن ہیں، اور اس کو ابھی مزید
کچھ دھچکے ایسے لگیں گے جس سے افرادی قوت بری طرح ٹوٹ جائے گی اس کی، اور اس کے کمزور ہونے کی وجہ سے اب بہت سے ایسے آپریشنز جو نتن یاہو سوچتا ہے کہ وہ مشرق وسطیٰ میں کرنا چاہتا ہے، محاذوں کو گرم رکھنا چاہتا ہے، نئی جگہوں کو تلاش کر رہا ہے، نئے اہداف کو نشانہ بنانے کی کوشش کر رہا ہے، پلاننگ کر رہا ہے، اس کو ایک بہت زوردار دھچکا لگا ہوا ہے اور آنے والے دنوں میں مزید لگے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ولاگ میں کسی نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔